Hello and assalamu alaikum dear viewers. Hope all of you will be fine. So students, last time we were doing the topic related the political system, and today we are going to further proceed in a topic and we'll find out what new in that for us in today's lecture. So let's start the topic, the political system. जी viewers, so political system basically हमें different जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं उसके बारे में हमें जो है वो बताता है। जैसे फॉर एग्जांपल सिटीज़न के बारे में जो है आपको हमें बताता है, सिटीज़न्स की राइट्स एंड ड्यूटीज़ के बारे में पता चल रहा होता है हमें। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जो है बताया जाता है, पॉलिटिकल सिस्टम जो है कॉन्स्टिट्यूशन में किस तरीके से जो है उसके बारे में हमें बताया गया है। इसके अलावा डिफरेंट नॉर्म्स हैं, इन्फ्लुएंस, पावर पॉलिटिक्स, लॉ, गवर्नमेंट, डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिजीम्स। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो जब हम पॉलिटिकल सिस्टम पढ़ते हैं तो इन तमाम चीज़ों का निचोड़ जो है पॉलिटिकल सिस्टम हमें सिखाता है और बताता है। बेसिकली पॉलिटिकल साइंस में इन तमाम चीज़ों को अंडरस्टैंड किया जाता है क्योंकि पॉलिटिकल सिस्टम इज़ अ पार्ट ऑफ पॉलिटिकल साइंस। सो पॉलिटिकल जो सिस्टम है, जब आप इस सिस्टम को चलाने की बात करते हो तो इन तमाम चीज़ों को हम उसी वक्त जो है वो चला सकते हैं पॉलिटिकल सिस्टम को जब हमें कंप्लीट हमारे पास इनके बारे में इंफॉर्मेशन हो और वी हैव कंप्लीट कमांड ओवर दीज टर्मिनोलॉजीज एंड फिनोमेनास। देन वी आर हैविंग द फंक्शंस ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम। सो पॉलिटिकल सिस्टम के कुछ फंक्शंस हैं, उसको भी अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है। देखिए, कोऑर्डिनेशन ऑफ वेरियस इंटरेस्ट्स ऑफ द स्टेट एंड सोशल ग्रुप्स ऑफ सिविल सोसाइटी। देखिए, जब एक स्टेट जो है वो एक अपने पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को कैरी ऑन कर रही होती है तो स्टेट का जो फर्स्ट प्रायोरिटी होती है कि डिफरेंट इंटरेस्ट जो हैं स्टेट के उसमें कोऑर्डिनेशन हो ताकि स्टेट के इंटरेस्ट भी फुलफिल हों और सोसाइटी के भी इंटरेस्ट जो है वो फुलफिल हों। ये बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि हम सिर्फ इंटरेस्ट देखेंगे स्टेट का कि स्टेट का दूसरी स्टेट के साथ क्या इंटरेस्ट है और हम सोसाइटी को माइनस कर दें। ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप जब भी स्टेट की बात करोगे तो हमेशा ये याद रखें कि हमने जो है ना सिर्फ स्टेट के इंटरेस्ट को फोकस करना है बल्कि स्टेट की जो सोसाइटी है, जो उसमें डिफरेंट ग्रुप्स हैं, जो लोग रह रहे हैं, उनके इंटरेस्ट को भी फुलफिल करना है और उनके इंटरेस्ट को भी सामने रखते हुए फिर हमने अपने आप को जो है वो रेडी करना है। अपनी फॉरेन पॉलिसी हो या डोमेस्टिक पॉलिसीज़ हो, उनको हमने प्रिपेयर करना है। तो ये बहुत ज़रूरी है। ये तभी हो सकता है जब इनके दरमियान एक फुल फ्लेज्ड कोऑर्डिनेशन हो। कोऑर्डिनेशन गवर्नमेंट और सोसाइटी के दरमियान होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि गवर्नमेंट को ये पता चल सके कि भाई हमने जो है वो सोसाइटी के कौन कौन से इंटरेस्ट को जो है किस तरीके से जो है वो फुलफिल करना है। The second important function of the political system is to development of specific rules of social and political behaviors of people. ये भी बहुत important है कि आप जो हैं लोगों की तरबियत करें। पॉलिटिकल सिस्टम जो है इज़ नॉट अबाउट कि आप जो है कि स्टेट जो है वो चला रहे हैं, बल्कि आपको जो है वो रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत आपने जो है सिविल सेक्टर जो है या आपका जो सोसाइटी है उसको भी आपने तैयार करना है और पॉलिटिकल बिहेवियर ऑफ पीपल, जो लोगों का एक पॉलिटिकल बिहेवियर है उसको आपने जो है वो मेंटेन करना है, उसको अच्छे तरीके से आपने मेंटेन करना है ताकि आपकी जो स्टेट है वो डेवलपमेंट कर सके, प्रोग्रेस कर सके। और ये तभी पॉसिबल है जब लोगों का पॉलिटिकल बिहेवियर जो है वो आप जो है एक बैलेंस्ड फॉर्मेट में लेकर आएंगे, क्योंकि ज़ाहिरी बात है कि आपका बिहेवियर जिस वक्त तक मेंटेन नहीं होगा उस वक्त तक आप जो है वो कुछ जो अपने इंटरेस्ट हैं वो अचीव नहीं कर सकते। तो आपकी जो है बेसिकली ये तरबियत की बात हो रही है कि ऐसे रूल्स जो है वो डेवलप किए जाएं ताकि जो कि रिप्रेजेंट करें आपकी सोशल और पॉलिटिकल बिहेवियर ऑफ द पीपल। ऐसे रूल्स आने चाहिए ताकि इन दोनों जो सेक्टर्स हैं इनको जो है वो रिफाइन किया जा सके। देन इंश्योरिंग इंटरनल एंड एक्सटर्नल सिक्योरिटी एंड स्टेबिलिटी ऑफ द पॉलिटिकल सिस्टम। ज़ाहिरी बात है कि पॉलिटिकल सिस्टम जो है इसका फंक्शन एक और भी है जो कि इम्पॉर्टेंट है कि आप इंटरनल और एक्सटर्नल सतह पर जो है जो सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं उनको जो है बेहतर बनाएं, उनको अगर कोई प्रॉब्लम है तो उनको जो है सही तरीके से उसको आप एग्जीक्यूट करें, उस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें ताकि
اسٹیبلٹی آئے آپ کے پولیٹیکل سسٹم میں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں فار ایگزامپل کہ آپ کے پولیٹیکل سسٹم کو خطرہ ہے, چاہے وہ انٹرنلی سطح پر ہو یا وہ ایکسٹرنل سطح پر ہو, تو آپ نے اس بارے میں جو ہے آپ کوشش یہ کریں گے کہ آپ کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس طریقے سے رولز اینڈ ریگولیشنز بنائے تاکہ آپ کی جو دونوں سیکٹرز ہیں وہ سیکیورٹی کی ضمانت دیں, اور آپ کا تاکہ پولیٹیکل سسٹم سیف رہے. یہ یاد رکھیے کہ اگر کوئی باہر سے اگریشن آتا ہے, ایکسٹرنلی کوئی سیکیورٹی تھریٹ ہوتا ہے آپ کے سسٹم کو, تو یہ نہ صرف تھریٹ آپ کے سسٹم کو ہے بلکہ آپ کے لوگوں کو بھی ہے. تو جس وقت تک آپ اس سسٹم کو, یہ سسٹم آپ کے پاس مینٹین رہے گا, اس وقت تک آپ کی جو سوسائٹی ہے وہ بھی خوشحال رہے گی. مینز آپ کی پولیٹیکل جو سائیکل ہے یا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں وہ چل رہی ہوں گی. اس سے یہ ہوگا آپ کی سوسائٹی جو ہے وہ بھی ریلیکس رہے گی کہ ہماری گورنمنٹ کام کر رہی ہے. لیکن اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اگر کہیں پر کوئی گیپ آتا ہے پولیٹیکل سسٹم میں تو اس کے جو اثرات ہیں وہ سوسائٹی پر بھی آتے ہیں. تو اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ پولیٹیکل جو ایک پولیٹیکل سسٹم کا جو آپ کا ایک فنکشن ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ انشور کرے کہ آپ کے انٹرنل اور ایکسٹرنل سطح کی جو سیکیورٹی ہے وہ بیلنسڈ ہے, اور جو اگر کوئی تھریٹ آتا ہے تو ہم اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. دین کنٹرول اوور آبزرونس آف لاز اینڈ ریگولیشن. جب آپ کے ملک میں کانسٹیٹیوشن امپلیمنٹ ہو جاتا ہے, رولز اینڈ ریگولیشن امپلیمنٹ ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد آپ کو ایک چیک اینڈ بیلنس سسٹم چاہیے ہوتا ہے. تو پولیٹیکل جو آپ کی کلاس ہے یا پولیٹیکل سسٹم کو جو رن کر رہی ہوتی ہے, اس سسٹم کا ایک بہت امپورٹنٹ فنکشن کہ اس سسٹم کے تحت آپ ان تمام رولز اینڈ ریگولیشنز پر نظر رکھتے ہو تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کی جو ہے ویکنیسز کہاں پر ہیں, یا اگر آپ کی کوئی سکسیس ہے تو وہ کیا سکسیسفل آپ ہو رہے ہیں, آپ گورنمنٹ کو صحیح طریقے سے رن کر رہے ہیں, آپ ملک کو صحیح چلا رہے ہیں. اگر تو ایسا نہیں ہوتا تو آپ کی جو ہے وہ ویکنیس سامنے آ جاتی ہے بیکاز آف دا چیک اینڈ بیلنس سسٹم. آپ دیکھ لیجئے کہیں پہ کوئی کرائم ہوتا ہے, اگر کرائم ہو رہا ہے اور اس کرمنل کو سزا نہیں مل رہی تو یہ گورنمنٹ کی جو ہے وہ رسپانسبلٹی ہے, گورنمنٹ کی ویکنیس ہے. اور اگر کہیں پر اسی طرح کا کوئی ایشو ہو رہا ہے اور کرمنلز کو سزائیں مل رہی ہیں اکارڈنگ ٹو رولز اینڈ ریگولیشن, تو یہ سکسیس ہوگی آپ کے ملک کے لیے. تو the thing is that کہ آپ کی جو پولیٹیکل سسٹم کی سکسیس ہے وہ پازیٹیوٹی میں ہے کہ آپ بی پازیٹیو اینڈ تھنک پازیٹیو. سو اف یو تھنک پازیٹیو تو آپ کے جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بھی پازیٹیو سمت میں ہی جائیں گی. تو یہ تھے ہمارے پاس فنکشنز آف دا پولیٹیکل سسٹم. دین وی ہیو دی کیریکٹرسٹکس آف پولیٹیکل سسٹم. بہت آسان ہے. فرسٹ, یوز آف تھریٹ اور یوز آف لیگل فورس. یوز اور تھریٹ اور یوز آف لیگل فورس بیسکلی بتانے کا یہ مقصد ہے کہ اگر آپ کے ملک میں کوئی پرابلم آتا ہے تو آپ یہ سمجھتے ہو کہ کوئی ایشو جنریٹ ہو رہا ہے, تو آپ کے پولیٹیکل سسٹم آپ دیکھتے ہو کہ آپ نے اس ملک کو بچانا ہے. ملک کو سب بچائیں گے آپ لوگ جب یہ سسٹم بچا رہے گا. اگر تو سسٹم آپ کا سیف رہا تو آپ کا ملک بھی سروائیو کرے گا, اور اگر آپ کا سسٹم ہی ڈیمیج ہو رہا ہے تو ملک کو آپ کس طریقے سے لے کر چلیں گے. وہاں پر پھر آپ لیگل جو ہے وہ تھریٹ بھی یوز کر سکتے ہو, آپ فورس بھی یوز کر سکتے ہیں. جس طرح آپ کے پاس جو ہے ملک کے ڈفرینٹ قومی ادارے ہیں جو ان کے تحت آپ اس پرابلم کو ہینڈل کر سکتے ہو. دین انٹریکشنز بہت آسان ہیں. انٹریکشنز مینس کہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ انٹریکشن, پیپل ٹو پیپل اینڈ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ. 3 ٹائپس آف انٹریکشن آ جاتی ہیں. دین آپ کے پاس اب آپ دیکھ لیجئے کہ انٹریکشنز کیوں امپورٹنٹ ہے. جسٹ فار دا سیک آف یور نیشنل انٹرسٹ آف دا اسٹیٹ اینڈ نیشنل انٹرسٹ آف دا سوسائٹی. یہ دونوں انٹرسٹ جو ہیں بہت امپورٹنٹ ہیں کہ تاکہ آپ ڈیولپمنٹ کرو, پروگریس کرو, اور آپ کا سروائیول بھی اسی میں ہے کہ آپ کے انٹرسٹ فلفل ہوں گے تو آپ کا سروائیول رہے گا. تو یہ بیسکلی آپ کے پاس جو ہے وہ کیریکٹرسٹکس تھے آف دا پولیٹیکل سسٹم. سو ویورز, آئی ہوپ کہ آپ آج کے لیکچر سے آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر آپ مزید ویڈیوز چاہتے ہیں تو پلیز یوٹیوب پر جائیے m.abdullah education official جو میرا جو ہے وہ پیج ہے آفیشیل, اس کو آپ جو ہے سبسکرائب کر لیجئے. بیل آئیکن پر پریس کرنے نہ بھولیے گا تاکہ آپ کو جو ہے لیٹسٹ ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں. ڈو لائک اینڈ شیئر مائی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آئی ہوں. اس کے علاوہ آپ ڈفرینٹ جو سوشل میڈیا ویب سائٹ ہے وہاں پر بھی میری اویلیبلٹی ہے, آپ وہاں پر بھی جا کر جو ہے مجھے ایکسیس کر سکتے ہیں. اینڈ اف یو ہیو اینی کویسچن
آپ جو ہے کمنٹ سیکشن میں یوٹیوب پر جا کر کمنٹ کر سکتے ہیں, آپ کوشچن پوٹ کر سکتے ہو وہاں پر, اینڈ آئی ول بی ہیپی ٹو ٹیک آن یور کویشچنز. انٹل نیکسٹ ٹائم اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.